عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من انفق زوجین من شیء من الاشیاء فی سبیل اللہ دعاه الخزنة من ابواب الجنة یا عبداللہ هذا خیر فمن كان من اهل الصلاة دعي من باب الصلاة ومن كان من اهل الجهاد دعي من باب الجهاد ومن كان من اهل الصيام دعي من باب الريان ومن كان من اهل الصدقة دعي من باب الصدقة فقال ابو بكر رضی اللہ عنہ بأبي انت وامي يا رسول الله ما لا من دعي من تلك الابواب من ضرورة فهل يدعى احد من تلك الابواب كلها قال نعم وارجو ان تكون منهم. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کی راہ میں جوڑے جوڑے چیزیں خرچ کی، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے وقت یہ کہا کہ اچھا اللہ ایک مانگتا ہے میں دو دیتا ہوں، جوڑے جوڑے چیزیں خرچ کی، اس کو جنت کے دروازوں کے دربان پکاریں گے کہ اللہ کے بندے ادھر آؤ، یہ دروازہ بہتر ہے، پھر ان میں سے جو نمازی ہوگا وہ نماز کے دروازے سے پکارا جائے گا، جو مجاہد ہوگا وہ جہاد کے دروازے سے پکارا جائے گا، جو روزے دار ہوگا وہ باب ریان سے پکارا جائے گا، اور جو شخص صدقہ دینے والوں میں سے ہوگا وہ صدقے کے دروازے سے پکارا جائے گا. سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہ سنا تو عرض کیا یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اس کی کوئی ضرورت تو نہیں ہے کہ کسی کو سارے دروازوں سے بلایا جائے، لیکن پھر بھی پوچھ رہا ہوں کہ کیا کوئی ایسا بھی ہوگا جس کو سب دروازوں سے بلایا جائے. یعنی اس میں جو بات بیان ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ یہ اہتمام ہوگا وہاں پہ کہ ایک شخص نے روزوں کو بڑے اہتمام کے ساتھ رکھا، ایک شخص کیا نماز کا بہت اہتمام تھا. یہاں جو فرق کیا گیا وہ یہ نہیں ہے کہ روزے رکھتا تھا اور نماز نہیں پڑھتا تھا، نماز پڑھتا تھا اور روزے نہیں رکھتا تھا، بلکہ یہ بتانا مقصود ہے کہ اس کے ہاں کسی خاص عبادت کا بہت شوق تھا. تو وہاں دروازے ہوں گے کہ جو روزے کے ساتھ زیادہ محبت رکھتے تھے وہ اس دروازے سے آ جائیں، جو نماز کے ساتھ رکھتے تھے اس سے آ جائیں. اس موقع کے اوپر ظاہر ہے کہ یہ سوال پیدا ہو سکتا تھا، تو سیدنا ابو بکر صدیق نے یہ پوچھا، بیٹھے ہوئے تھے، انہی کی روایت ہے یہ، کہ یہ ٹھیک ہے جانا تو جنت میں ہے، کوئی ضرورت نہیں کہ سارے دروازوں سے پکارا جائے، لیکن کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سب دروازوں سے بلایا جائے، یعنی ادھر سے بھی آواز پڑ رہی ہو، یہ نماز کا بھی اہتمام کرتا تھا، یہ روزے کا بھی اہتمام کرتا تھا، یہ فلاں چیز کا بھی اہتمام کرتا تھا، صدقہ بھی بہت دیتا تھا، لیکن پھر بھی پوچھ رہا ہوں کہ کیا کوئی ایسا بھی ہوگا جس کو سب دروازوں سے بلایا جائے. آپ نے فرمایا ہاں، اور مجھے امید ہے کہ ابو بکر تم ان میں سے ہو. یعنی یہ بھی درست ہے کہ کسی آدمی کے ہاں کسی خاص عبادت میں زیادہ اشتغال ہو، لیکن ایسے بھی تو ہوں گے نا، جیسے سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ ہے، اور یہ رسالت باپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے بارے میں گمان ہے، اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے. مجھے امید ہے کہ ابو بکر تم ان میں سے ہو گے، اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ دین کے علم و عمل میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا کیا مقام ہے. تو حضور نے یہ بشارت گویا دی کہ میری امید تو یہی ہے کہ تمہارے ہاں کوئی چیز بھی نہیں کہ جس کی دوسرے پر ترجیح قائم کی جا سکے، نماز ہے تو وہ بھی اپنی انتہا پر، روزے کا اہتمام ہے، میں نماز کی رغبت، اس کے لیے اشتیاق، اور زیادہ سے زیادہ نوافل کا کے اہتمام کا غلبہ ہوگا تو پھر اسے نماز کے دروازے سے پکارا جائے گا. آگے باقی سب اعمال کا ذکر بھی اسی لحاظ سے ہوا ہے، روزے کا غلبہ ہے تو اس سے، حج کا غلبہ ہے تو اس سے، عمرے کی رغبت ہے تو اس سے، صدقہ دینے انفاق کرنے کا معاملہ ہے تو اس سے لوگوں کو پکارا جائے گا. تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں حضور کی یہ بشارت، اور ظاہر ہے اس میں ترغیب کیا ہے، ہم سب کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہر چیز کے ساتھ، دین کے ہر عمل کے ساتھ ایسی محبت ہو. کہاں انسانوں کا معاملہ یکساں نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ جس چیز کی بھی توفیق دے، جنت کے دروازے کھلنے چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہمارے لیے یہ دروازے کھول دے اور ہم جہنم کے عذاب سے بچ جائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.